Sindh Madressatul Islam University, in collaboration with the DICE Foundation USA, organized a two-day Creative Arts and Media Summit and exhibition at the Expo Center, Karachi. Number of guest speakers from media, film, drama, and academia took part in different panel discussions. A panel discussion was held with the title State of Creative Arts in Pakistan. The President Arts Council Karachi, Mohammed Ahmed Shah, CEO TV1 Seema Tahir, producer and actor Samina Ahmed, director Babar Sheikh, actor Paras Masroor, and SM Raza discussed the state of creative arts in Pakistan. They said that there was a space for new generation if they want to see their career in the creative arts. The speakers said that the importance of creative arts was being recognized in the country. It is very necessary to have an art education, to be involved in music, to be involved in drama, to be involved in painting and drawing. Sirf science padhne se bahut achhi baat hai, science mein bhi innovations karni hai, magar sirf science padhne se ek mohassab tehzeeb yafta society nahi banti. Ek agar humne tehzeeb yafta society banani hai to uske liye bahut zaruri hai ki hum bachchon ko arts میں انٹروڈیوس کریں, وہ اپنے سکولوں میں, ہر سکول میں ڈرامہ پڑھا جائے, کہانی پڑھی جائے, لٹریچر پڑھا جائے. اسی آرٹ کی شکل جو ہمارے پنجاب میں یا ہمارے سندھ میں یا ہمارے بلوچستان میں جو فوک ہے, وہ ایک بڑی آرٹ فارم ہے جو چند شہروں تک محدود نہیں ہے. آپ میلے ٹھیلے پنجاب کے جا کے دیکھیں, ان کے اپنے میوزیشنز دیکھیں, اسی طرح سے آپ بلوچستان میں دیکھیں تو فوک میوزک بہت بڑا ایک خزانہ ہے ہمارے پاس, سب سے مضبوط ترین, جس کو ہم پوری دنیا سے پریزنٹ کر سکتے ہیں. اور ہم لوگ پاکستان میں کئی ادارے ہیں, ہم بھی کر رہے ہیں کہ ہم اپنا فوک اور جو ماڈرن ویسٹرن میوزیشنز اور ہمارے پیور ایسٹرن میوزیشن, ان کو ملا کے بھی مختلف طرح کے فیوژن بن رہے ہیں. آئی تھنک وی آر فارچونیٹ ٹو بی لیونگ ان این ایج وچ از نون ایز دی ایج آف انوویشن. دی ایج جیسے ہمارے وقت گزرا ہے, پچھلا اسٹیج ہم کہتے ہیں واز دی ایج آف سائنس, ٹوڈے اٹ از آف کریٹو انوویشن. سو وی آر لیونگ ان اے ویری ایکسائٹنگ ٹائم. ایکچولی دس از دی گولڈن ایج آف کریٹیوٹی. ہاؤ مچ کین وی کیش ان آن دیٹ؟ آپ کو اس ٹائم پہ خود, جب تک آپ چاہے اسٹوڈنٹ ہوں, چاہے آپ آرٹسٹ ہوں, اسٹیبلشڈ ہوں, نہیں ہوں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یو شوڈ ٹیک اپ انیشیٹیوز. اور اس وقت میرا خیال ہے کہ کوئی ایکسکیوز کسی کے پاس ہے نہیں, کیونکہ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی, جیسے کہ ہمارے کی نوٹ اسپیکر صاحب نے بھی اس بات کی نشاندہی کی تھی کہ ایوری بڈی ہیز ٹیکنالوجی رائٹ ان دیئر پاکٹس. سو آئی فیل ایوری ون شوڈ کنٹریبیوٹ ان سم وے اور دی ادر. جیسے ایک انجینئر بغیر انجینئرنگ پڑھے انجینئر نہیں ہو سکتا, جیسے ایک ڈاکٹر بغیر میڈیکل پڑھے وہ ڈاکٹر نہیں ہو سکتا, تو میرے خیال سے ایک ایکٹر بھی بغیر پرفارمنگ آرٹس کو پڑھے یا آرٹس کو پڑھے وہ ایکٹر نہیں بن سکتا. اوور آل کیونکہ اسٹیٹ آف آرٹ ابھی ایک ڈیولپمنٹ اسٹیج پہ ہے, ٹھیک ہے, پروگرس چیزوں میں ہو رہی ہے. جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ فلمز بننی شروع ہوئی ہیں لوگوں کے, ابھی جو نئے کانسیپٹ ہیں اس پہ کام کر رہے ہیں, صحیح ہے. تو میورل اور فائن آرٹ جو ہے وہ بھی اسی طرح اسٹرگلنگ اسٹیج سے ہے. انڈیپینڈنٹ آرٹسٹ کر رہے ہیں جو کر سکتے ہیں, جن کی جتنی اپروچ ہے وہ اپنے طور پہ جتنا کر سکتے ہیں کر رہے ہیں.